Salam to everyone out there. Hope you are doing perfectly fine. This holiday pack is for class 4 and starting from the page number 3 there is activity number 1 which is capitalize the proper nouns in each sentence below. यहाँ पे आपने क्या करना है कि कैपिटलाइज करना है प्रॉपर नाउन्स को और सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि व्हाट आर द प्रॉपर नाउन्स. A proper noun names a special person, place, thing और idea. कि प्रॉपर नाउन जो है वो किसी भी ख़ास चीज़, जगह या शख्स का नाम होता है. अब इस एक्टिविटी में आपने क्या करवाना है, आपको एक एग्ज़ाम्पल दी हुई है, आई वेंट टू कन्वेंट स्कूल व्हेन आई वाज यंग. तो इसका जो है, इसमें हमने इस प्रॉपर नाउन को किस तरह से कैपिटल करना है. आप देखें कि यहाँ पे स्पेशल जगह जो है वो कन्वेंट स्कूल है. तो आप क्या करेंगे, जो फर्स्ट लेटर है कन्वेंट का जो सी है उसको कैपिटल कर देंगे. इसी तरह बाकी एक्टिविटी जो है वो आप अच्छे से करवा रहे होंगे. ऑन पेज नंबर 4 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 2 विच इज़ अनस्क्रैम्बल द लेटर्स इन ब्रैकेट देन राइट द कलेक्टिव नाउन इन द स्पेसेस. अब यहाँ पे फर्स्ट जो है वो है अ डैश ऑफ किटन्स. ब्रैकेट के अंदर आपको कुछ स्क्रैम्बल वर्ड्स दिए हुए हैं, आपने उनको अरेंज करना है और एक लेटर बनाना है. तो यहाँ पे क्या बन रहा है, लीटर, अ लीटर ऑफ किटन्स. इसी तरह ये कंप्लीट एक्टिविटी जो है वो कंडक्ट करवा रहे होंगे वो आप. ऑन पेज नंबर 5 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 3 सर्कल द करेक्ट वर्ड टू मैच विद द वर्ब. अब आपने क्या करना है, सर्कल करवाना है बच्चे से करेक्ट वर्ड को जो कि वर्ब के साथ मैच हो रहा है. विच इज़, अब सबसे पहले अगर हम देखते हैं लिसन टू, वी कांट लिसन टू अ पिक्चर और वी कांट लिसन टू अ टेस्ट. ठीक है, हम लोग टेस्ट पिक्चर को देख सकते हैं, टेस्ट को राइट कर सकते हैं. ठीक है, लेकिन अब जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा म्यूज़िक. वी कैन लिसन टू म्यूज़िक ना, सो लिसन टू म्यूज़िक. इस तरह जो है ड्रॉ द पिक्चर, आप बुक को ड्रॉ नहीं कर सकते या वर्ड्स को ड्रॉ नहीं कर सकते, यू कैन ड्रॉ अ पिक्चर. तो इसी तरह जो है ये एक्टिविटी आप करवाएंगे बच्चे से, मैच एंड राइट. यहाँ पे आपने इसी क्या करना है कि जो पिक्चर देखनी है और उसके साथ जो अप्रोप्रिएट उसका वर्ड है उसके साथ आपने मैच करवा देना है. देन उसको नीचे दिए गई स्पेसेस जो हैं उनके अंदर री राइट करवाना है. ऑन पेज नंबर 6 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 4. यहाँ पे आपने क्या करवाना है, राइट द प्रॉपर नाउन्स. आप ये जो ब्लैंक्स हैं इसके अंदर आपने प्रॉपर नाउन्स को फिल करवाना है. लाइक अगर हम फर्स्ट देखते हैं नेम ऑफ द हाइस्ट माउंटेन, तो हाईएस्ट माउंटेन कौन सी है, K2 है. और K2 एक प्रॉपर नाउन है ना, क्योंकि एक स्पेशल जगह का नाम है. ठीक है, तो इस तरह ये एक्टिविटी जो है वो आप कंडक्ट करवाएंगे. ऑन पेज नंबर 7 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 5 राइट एन एडजेक्टिव ऑफ योर चॉइस बिफोर ईच नाउन गिवन बिलो. तो यहाँ पे आपने क्या करवाना है, यहाँ पे आपने कोई सा एडजेक्टिव यूज़ करवाना है. और जैसे कि एग्ज़ाम्पल है आ ट्रक, आ डैश ट्रक ना, तो यहाँ पे हमारा एडजेक्टिव क्या आएगा, आ बिग ट्रक. इसी तरह आपने इस एक्टिविटी को जो है वो कंडक्ट करवाना है. देन देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 6 रीड दिस स्टोरी, इट डज़ नॉट मेक सेंस, इंसर्ट पंक्चुएशन मार्क्स वेयर नीडेड. अब ये एक दी गई है स्टोरी दी हुई है और इसके अंदर कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और जो है प्रॉपर नाउन्स के लेटर कैपिटल नहीं है, कुछ भी नहीं है. तो इसमें आप क्या करवाएंगे बच्चे से, आप प्रॉपर पंक्चुएशन, कोमास, क्वेश्चन मार्क, एक्सक्लेमेशन मार्क्स, या कुछ भी जहाँ पे प्रॉपर नाउन्स हैं वहाँ के वर्ड जो हैं उसको कैपिटल करवा रहे होंगे. इस तरह से आप ये जो एक्टिविटी है इसको कंडक्ट करवाएंगे. ऑन पेज नंबर 8 there is an activity number 7 which is order of the adjective. यहाँ पे आपने क्या करना है कि आपने ऑर्डर करना है, एक आपको सेंटेंस दिया गया है उसको प्रॉपर ऑर्डर करना है. ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें एन ब्लैक न्यू एक्सपेंसिव सेल फोन, तो इसका जो अगर हम अरेंज इसको करेंगे तो ये कैसे होगा, एन एक्सपेंसिव न्यू ब्लैक सेल फोन. तो इस तरह आपने जो है ये कंडक्ट करवानी है एक्टिविटी. ऑन पेज नंबर 9 there is activity number 8 which is fill in the blanks with the past continuous form of the verbs given in brackets and fill the blanks.
اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس جو ہیں ان کو نظر میں رکھتے ہوئے جو بریکٹس ہیں اور جو بلینکس ہیں ان کو فل کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کیا آئے گا کہ پاسٹ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں واز ور یوز ہوگا، اور پاسٹ کنٹینیوس اگر دیکھتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ورڈ جو ورب کی فارم ہے اس کے ساتھ آئی این جی لگے گا، یعنی کہ ٹاک لکھا ہوا ہے اگر یہاں پہ آئے گا ٹاکنگ. روبینہ واز ٹاکنگ آن دا فون. تو اس طرح سے یہ آپ ایکٹیویٹی کروائیں گے آن پیج نمبر 10. دیر از ایکٹیویٹی نمبر 9. یہاں پہ آپ نے کیا کروانا ہے، سمجھ کیمپ فل ان دا بلینکس، یوز اے پیریڈ، کوما، ایکسکلیمیشن مارک، ایکسکلیمیشن پوائنٹ، a question mark. In some cases more than one type of mark can be correct. اب یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے، آپ نے کیا کروانا ہے یہاں پہ کہ یہ ایک جو ہے وہ پیراگراف سا آپ کو دیا گیا ہے، لیٹر سا آپ کو دیا گیا ہے، آپ نے اس کے اندر کریکٹ پنکچویشن لگوانی ہے یوزنگ کوما، ایکسکلیمیشن مارک اور کوشچن مارک وغیرہ. تو اس طرح سے آپ اس ایکٹیویٹی کو کنڈکٹ کروائیں گے آن پیج نمبر 10. Again, there is activity number 10. Fill in the blanks to complete the each sentence with the proper form of words. Where, were and we are. ان words کو یوز کرتے ہوئے آپ نے یہ جو blanks ہیں یہ fill کروانی ہے on page number 11. There is activity number 11. یہاں پہ آپ نے کیا کروانا ہے، fill in the blanks with appropriate articles. اب articles کون کون سے ہیں، the article a, the article and the article the. ٹھیک ہے. تو اے کہاں یوز ہوتا ہے، اے از یوزڈ بفور اے ورڈ وچ بگن ود دا کانسوننٹ. جو کانسوننٹ کے ساتھ ہوتا ہے اس کو جو ہے اس کے ساتھ اے لگاتے ہیں، این لگاتے ہیں جب کوئی بھی جو ہے نیم پلیس تھنگ جو ہے وہ ہو. ٹھیک ہے. یا این لگاتے ہیں جس سب کو پتہ ہے کہ ووولس کے ساتھ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. ووولس جہاں پہ آئیں اے ای آئی او یو تو وہاں پہ جو ہے ہم این لگاتے ہیں. دا آرٹیکل دا از یوز بفور دا نیم آف اے پرسن، پلیس اور اے تھنگ. کہ دا ہم تب لگاتے ہیں جب کوئی بھی جو ہے سنٹینس اسٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے کسی نام، چیز یا جگہ سے. این جو ہے، این کو آپ نے دماغ میں رکھنا ہے کہ جو ہمارے ووولز ہیں جو وہ اس سے کوئی ورڈ اسٹارٹ ہو رہا ہو یا اس سے کوئی سینٹینس اسٹارٹ ہو رہا ہو وہاں پہ این لگے گا. اور اس کے بعد پھر ہے جی فل ان دا بلینکس ود اے اینڈ دا. وہی اس طرح آپ نے اس کو کمپلیٹ کروانا ہے آن دا پیج نمبر 12. دیر از ایکٹیویٹی نمبر 12 مائی بیڈ روم. آپ نے کیا کروانا ہے، ریڈ دا کمپریہینشن پیراگراف کیئرفلی اینڈ آنسر دا فالوئنگ کویشچنس. آپ نے بچے کو کہنا ہے کہ بچہ اچھے سے اس کو ریڈ کرے پیراگراف کو، اینڈ دین آپ اس سے کہیں گے کہ ان جو آنسرس ہیں، کوشچنس ہیں، ان کو آنسر کرے کیئرفلی آن دا پیج نمبر 13. دیر از ایکٹیویٹی نمبر 13 وچ از ریڈ دا پیسج اینڈ آنسر دا کویشچن. اب یہ جو ہے ایک پیسج چھوٹا سا دیا ہوا ہے، اب بچے نے کیا کرنا ہے، اس کو پڑھنا ہے اور جو کویشچنس ہیں ان کے آنسر دینے ہیں آن پیج نمبر 13. اگین دیر از ایکٹیویٹی نمبر 14. لک ایٹ دا پکچر اینڈ رائٹ ایٹ لیسٹ 5 سینٹینسز. آپ نے بچے کو کہنا ہے کہ اس پکچر کو دیکھے اور اپنی طرف سے 5 سینٹینسز لکھے اس پکچر کے اوپر. ایز یو کین سی دیر از اے پارٹی گوئنگ آن، اے برتھ ڈے پارٹی گوئنگ آن. تو جو ہے بچہ اس کے اوپر 5 سینٹینسز لکھے گا آن پیج نمبر 14. ایکٹیویٹی نمبر 15 ہے رائٹ ڈاؤن دا پلورل آف دا گیون سنگولر. آپ کو سنگولر دیے گئے ہیں آلریڈی، آپ بچے نے کیا کرنا ہے کہ پلورل لکھنے ہیں اس کے آن پیج نمبر 15. ایکٹیویٹی نمبر 16 ہے فل ان دا بلینکس ود دا پرپوزیشن بائی ریفرنگ ٹو دا پکچر. اب ایک پکچر دی ہوئی ہے، اس کے کچھ پرپوزیشن دیے ہوئے ہیں آن، بسائڈ، ان، بیہائنڈ، انڈر، فرنٹ، آف. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ بچہ کیا کر رہا ہے یا کس طرح سے اس پکچر میں کیا ہیپننگ ہے. تو اس طرح سے آپ جو ہے کریکٹ پریپوزیشن لگائیں گے بلینکس کے اندر آن پیج نمبر 16. پھر پریپوزیشن کا ہے فل ان دا بلینکس وتھ پریپوزیشن. پریپوزیشن کیا ہوتے ہیں، ٹو، آؤٹ، along، آن، دے، فرام، ایٹ.
اس طرح کے جو ہوتے ہیں ورڈ ان کو ہم پریپوزیشن کہتے ہیں. ان سے آپ نے کیا کرنا ہے اپنے بلینکس کو فل کرنا ہے. آن پیج نمبر 17 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 18 مائی فیوریٹ سبجیکٹ. اس کے اوپر بچے نے کچھ لائنس لکھنی ہیں جیسے ایسے ایک لکھتے ہیں اس طرح سے, اور اس کے اندر کیا پوائنٹس کور ہونے چاہیے اس ایسے کے اندر. ٹیل اباؤٹ یور فیوریٹ سبجیکٹ, کہ آپ نے اپنے اس فیوریٹ سبجیکٹ کے بارے میں بتانا ہے بچے نے. وائی ڈو یو لائک اٹ بیٹر دین دا ادر سبجیکٹس, کہ بچہ اس سبجیکٹ کو کیوں پسند کرتا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر سبجیکٹس. وٹ کائنڈ آف تھنگس ڈو یو لرن فرام دا سبجیکٹ, کہ آپ کس طرح کی چیزیں سیکھتے ہیں سبجیکٹ سے. اور وائی شوڈ پیپل اسٹڈی دس سبجیکٹ, کہ مطلب لوگوں کو کیوں اس سبجیکٹ کو پڑھنا چاہیے. اینڈ شوڈ ایوری ون اسٹڈی دس سبجیکٹ, کہ سب کو یہ پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے. اس کے بارے میں آپ نے جو ہے وہ بچے سے پوچھنا. لائک بچہ بتا رہا ہوگا ان ہز ایسے. اور on page number 18 there is activity number 19, use the present tense form of the verb in brackets that agrees in the number with the subject. تو یہ جو ہے آپ نے اس کو ایکٹیویٹی کو فل کیسے کروانا ہے. بیسک رول اس کا یہ ہے that singular subject take a singular verb while a plural subject takes a plural verb. ٹھیک ہے, اور اس جو ہے آپ نے اس کی کو درمیان ذہن میں رکھتے ہوئے یہ ایکٹیویٹی فل کروانی ہے. آن پیج نمبر 19 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 20 کنجکشنز ہیں. یہاں پہ آپ نے کنجکشنز کیا ہوتی ہیں, اینڈ, بٹ, سو, بیکاز, اور. ہم نے فل ان دا بلینکس بچوں سے کہنا ہے کہ فل کریں بلینکس کو یوزنگ دیز ورڈس اور دیز کنجکشنز. آن page number 19 again there is activity number 21, look at the picture and describe in few lines. آپ دیکھیں, بچے کو کہیں کہ اس کو پکچر کو دیکھیں اور ڈسکرائب کریں کہ پکچر کے اندر کیا ہو رہا ہے. ایز یو کین سی دیر از اے پکنک گوئنگ آن. تو بچے کو بتائیں اور اس سے کہیں کہ اس کے بارے میں کچھ فیو لائنس جو ہیں وہ لکھے. اسی کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ انگلش کا سمر پیک انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. دین وی ول موو ٹورڈز دا اردو holiday pack, which is starting from the page number 3. اب پیج نمبر 20. اب پیج نمبر 20 پہ سرگرمی نمبر 1 ہے ہے, ہ اور ہے ہم صورت حروف ہیں. یہ تینوں حروف درست ہیں اور مختلف حروف کے ساتھ مل کر نئے متنوع الفاظ بناتے ہیں. درج ذیل حروف کی مدد سے الفاظ بنائیں. اب یہ کچھ ہے اور ہے ہیں. ادھر آپ نے کیا کرانا ہے, ان سے بچے سے کہنا ہے کہ اس سے کچھ نئی الفاظ بنائیں. پھر پیج نمبر 21 کے اوپر اگر ہم دیکھیں سرگرمی نمبر 2, تصاویر دیکھیں اور بتائیں کہ پانی کے ضیاع ہونے سے کیسے روکا جا سکتا ہے نا. تو بچہ جو ہے پکچرز کو دیکھے اور بتائے کہ کس طرح سے پانی کو ضائع ہونے سے روکا جا سکتا ہے. آن پیج نمبر 22 یہاں پہ کیا کرنا ہے, اپنے پسندیدہ ایک جانور اور ایک پرندے کی تصویر بنائیں اور اس پر 10 جملے لکھیں. یہاں پہ بچہ کیا کرے گا کہ اپنا ایک پسندیدہ جانور ڈرا کرے گا اور ایک پرندہ ڈرا کرے گا اور اس کے بارے میں بتائے گا. 10 جو لائنس ہیں وہ لکھ رہا ہوگا. آن پیج نمبر 23 یہاں پہ سرگرمی نمبر 4 ہے, درج ذیل موضوعات پر درخواست لکھیں. درخواستیں لکھنی ہیں یہاں پہ بچے نے. بڑی آپی کی شادی میں شرکت کے لیے پرنسپل کے نام چھٹی کی درخواست تحریر کرنی ہے. سب سے پہلے تو چھٹی آپ نے اپنے پرنسپل سے مانگنی ہے کہ آپ کی بڑی آپی کی شادی ہے تو آپ شادی اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو چھٹی چاہیے. آن پیج نمبر 24 پرنسپل کے نام ضروری کام کی درخواست تحریر کرنی ہے کہ آپ کو ضروری کام ہے اور آپ نے اپنے پرنسپل سے اس کے لیے چھٹی جو ہے وہ ڈیمانڈ کرنی ہے یا چھٹی کی ریکویسٹ کرنی ہے. تو آپ اس کے اوپر ایک درخواست لکھیں گے. آن پیج نمبر 25 دیر از ایکٹیویٹی اور سرگرمی نمبر 5 ہے. یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, درج ذیل علامتوں کے نام لکھیں اور ان علامات کے استعمال کی نوعیت کے متعلق بتائیں. ٹھیک ہے, آپ نے پہلے علامات آپ کو دی گئی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے علامات کے نام لکھنے ہیں اور ان کا استعمال لکھنا ہے. اس کے بعد جو ہے سرگرمی نمبر 6 ہے. نیچے کچھ جملے دیے گئے ہیں. ان جملوں کے آگے سوالیہ نشان یا ختمہ کی علامت لگائیں. ٹھیک ہے, آپ کو یہ کچھ
جملے دیے ہیں ان کے آگے آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سی سوٹیبل جو ہے وہ علامت ہے وہ آپ نے لگا دینی ہے. اس کے بعد پیج نمبر 26 ہے, اس کے اوپر سرگرمی نمبر 7 ہے. اس میں آپ نے کیا کروانا ہے بچے سے, درج ذیل جملوں میں سے فعل, فعل, مفعول کی نشاندہی کر کے سامنے دی گئی جگہ میں لکھیں. اب یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, فعل, فعل اور مفعول جو ہیں ان کی نشاندہی کروا کے بچے سے اس کو اس کے اپروپریٹ کالم میں جو ہے وہ لکھوا دینا ہے. سرگرمی نمبر 8 ہے, درج ذیل جگہ میں ایسے جملے لکھیں جن میں فعل, فعل اور مفعول استعمال ہوں اور فعل کی خط کشید کریں, فعل کے گرد دائرہ لگائیں اور مفعول پر ٹک کا نشان لگائیں. اور اس طرح جو ہے آپ یہ ایکٹیویٹی کروائیں گے, سرگرمی کروائیں گے بچے سے. آن پیج نمبر 27 سرگرمی نمبر 9 ہے, درج ذیل موضوعات پر کہانیاں لکھنی ہیں آپ نے. اب جو پہلا موضوع ہے ہمارا وہ ہے, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ نا اتفاقی کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا. اسی طرح آپ ایک کہانی پڑھی ہوگی کہ 2 بیل نا اتفاقی کی وجہ سے اپنی جان گنوا دیتے ہیں اور اخلاقی سبق کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے الفاظ میں ایک دلچسپ کہانی لکھیں جس کا اخلاقی سبق نا اتفاقی کا انجام ہو. مطلب آپ نے کوئی ایسی لکھنی ہے, کہانی لکھنی ہے جس کا جو اخلاقی سبق ہے وہ نا اتفاقی کا انجام مطلب ہو, تو آپ نے وہ بچے سے لکھوانا ہے. آن پیج نمبر 28 یہاں پہ آپ نے جو بچے سے لکھوانا ہے, اب بچے سے جو کہانی لکھوانی ہے وہ ہے ضرورت ایجاد کی ماں ہے کے مطابق آپ نے ایک کہانی پڑھی ہے پیاسا کوا, جس میں کوا اپنی پیاس بجھانے کے لیے کس طرح کنکر کا استعمال کرتے ہوئے گھڑے کا پانی پیتا ہے. اسی طرح آپ بھی اپنے الفاظ میں کوئی ایسی کہانی لکھیں جس کا عنوان ہو ضرورت ایجاد کی ماں ہے. اب یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایسی کہانی لکھنی ہے جس کا مورل جو ہے وہ یہ اخلاقی سبق یہ ہو کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. کہ آپ لوگوں نے کہانی تو ایک پڑھی ہوگی, کہ بچوں نے کہانی ایک پڑھی ہوگی کہ ایک پیاسا کوا تھا اور کس طرح اس نے اپنی پیاس کو بجھانے کے لیے گھڑے میں کنکر ڈال کے اور جب پانی اوپر آیا تو اس نے پیا اور اپنی پیاس بجھائی. اس طرح کا جو ہے اس طرح کی کہانی آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے ایک کہانی بنانی ہے. آن پیج نمبر 29 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 10 سرگرمی نمبر 10 ہے, درج ذیل موضوعات پر مضمون لکھنے ہیں آپ نے. آپ اپنے آپ کو تندرست اور توانا رکھنے کے لیے ورزش ضروری ہے. اسی لیے ورزش کے فوائد اور اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک تفصیلی مضمون لکھیں کہ اپنے آپ کو مطلب تندرست اور توانا رکھنے کے لیے ورزش بہت زیادہ ضروری ہے, تو اس کے اوپر آپ نے جو ہے ایک مضمون لکھنا ہے. پھر پیج نمبر 30 ہے, اس کے اوپر آج کل پاکستان میں اسموک کی وجہ سے مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں, آپ ماحولیاتی آلودگی پر ایک مضمون لکھیں جس میں ماحول کو صاف ستھرا بنانے کی تجاویز بھی دیں. اب یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ آپ نے ایک جو ہے وہ مضمون لکھنا ہے جس میں آپ نے بتانا ہے کہ اسموک کی وجہ سے بہت سی بیماریاں پھیل رہی ہیں. تو اسی طرح ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے اور ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے آپ اپنی کیا جو ہیں وہ تجویزیں دے سکتے ہیں, وہ آپ نے بچے سے لکھوانی ہے. پھر سرگرمی نمبر 11 ہے پیج نمبر 31 کے اوپر, اور اس میں کیا کروانا ہے کہ یہ تصویر دی گئی ہے اور بچے کو کہنا ہے کہ اس تصویر کو دیکھتے ہوئے یہ جو کچھ سوالات دیے گئے ہیں ان کے جواب لکھنے ہیں. پھر پیج نمبر 32 ہے, اس کے اوپر سرگرمی نمبر 12 ہے, اور جو درج ذیل موضوعات ہیں ان پر خط لکھنا ہے بچے نے. سالگرہ پر دعوت دینے کے لیے دوست کے نام خط, کہ اب آپ اپنے دوست کو خط لکھیں جس کے اندر آپ اس کو دعوت پر وہ انوائٹ کریں, جو کہ دعوت آپ کی سالگرہ کی دعوت ہے. اور پھر پیج نمبر 33 کے اوپر سیر پر جانے کا پروگرام بنانے کے لیے چچا جان کے نام خط, کہ اب آپ جو ہے سیر پہ جانا چاہتے ہیں اور آپ نے اپنے چچا کے نام جو ہے وہ خط لکھنا ہے. تو اس عنوان پہ ایک آپ نے جو ہے وہ خط لکھنا ہے. اور پیج نمبر 34 کے اوپر سرگرمی نمبر 13 ہے, اور کچھ تصاویر دی گئی ہیں مشہور شخصیات کی, ان کے نام لکھنے ہیں. اور پھر سرگرمی نمبر 14 جو ہے اس کے اندر درجن 12 شخصیات میں سے پسندیدہ مشہور شخصیت کی زندگی پر مضمون ہدف لکھیں, کہ آپ نے کیا ہدف لکھیں. آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو آپ یہ جو مشہور شخصیات دی گئی ہیں ان میں سے کوئی ایک شخصیت لینی ہے آپ نے,
اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ نے مضمون لکھنا ہے. آن پیج نمبر 35 صفحہ نمبر 35 کے اوپر سرگرمی نمبر 15 ہے جس میں مذکر اسماء کے مونس لکھنے ہیں. مذکر آپ کو دیے گئے ہیں, آپ نے ان کے مونس لکھنے ہیں. پھر سرگرمی نمبر 16 ہے, اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ درج ذیل الفاظ کی تذکیر و ثانیت کی نشاندہی کریں. یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, الفاظ کو بتانا ہے کہ وہ مذکر ہے یا مونس. آن پیج نمبر 36 سرگرمی نمبر 17 ہے, یہاں پہ آپ نے واحد کے جمع لکھنے ہیں. اور سرگرمی نمبر 18 میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ان کے ہم کافیہ تین ہم کافیہ الفاظ جو ہیں وہ لکھنے ہیں. پھر پیج نمبر 37 ہے, اس کے اندر جو ہے اس کے اوپر سرگرمی نمبر 19 ہے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو واحد جملے ہیں ان کو جمع جملوں میں جو ہے وہ تبدیل کرنا ہے. اور اس کے بعد پیج نمبر 38 کے اوپر سرگرمی نمبر 20 ہے, درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھنے ہیں. آپ نے کہ الفاظ دیے گئے ہیں ان کے متضاد لکھنے ہیں. اور سرگرمی نمبر 21 پہ اگر ہم دیکھیں تو درج ذیل تصاویر کو دیکھتے ہوئے سوالات کے جواب دیں. کہ تصویر آپ کو دی گئی ہیں اور تصویریں آپ کو دی گئی ہیں, آپ نے ان کو دیکھتے ہوئے سوالات کے جوابات دینے ہیں. پیج نمبر 39 کے اوپر سرگرمی نمبر 22 ہے, اس میں آپ نے کیا کرنا ہے درج ذیل تصویر کو دیکھتے ہوئے پودوں اور جانوروں کے ساتھ پیار اور شفقت سے رہنے پر پیراگراف کی شکل میں ایک کہانی لکھیں. اب آپ نے پکچرز کو دیکھتے ہوئے پودوں اور جانوروں کے ساتھ شفقت اور پیار سے رہنے پر ایک پیراگراف جو ہے وہ لکھنا ہے, کہانی لکھنی ہے. اسی طرح پیج نمبر 40 کے اوپر اگر ہم دیکھتے ہیں سرگرمی نمبر 23 ہے, آپ نے اپنی چھٹیاں کیسے گزاری اور کس جگہ کی سیر کی, تمام حال ایک کہانی کی صورت میں لکھیں. یہاں پہ بچے سے آپ کیا کروائیں گے, آپ یہ کروائیں گے کہ بچہ بتائے گا یہاں پہ کہ اس نے اپنی چھٹیاں کیسے گزاری, کہاں کی سیر کی اور اس کو مزہ آیا, اور یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بچہ جو ہے تحریر کر رہا ہوگا اس پہ. اور اسی کے ساتھ ہمارا جو اردو کا سمر پیک ہے, ہالیڈے پیک ہے, وہ بھی انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہم اگلے سمر پیک پہ موو کریں گے. Okay, so moving on the next holiday pack, which is mathematics and science. Starting from the page number 3, activity number 1 ہے write the name of the shapes. کچھ shapes دی گئی ہیں, اس کا word bank آپ کو already دیا ہوا. آپ نے وہاں سے جو appropriate shape ہے اس کا name جو ہے اس کے نیچے لکھ دینا ہے. On page number 4 there is activity number 2, take the shapes which have parallel sides and also mention number of the edges of each shape. اب آپ نے یہاں پہ کیا کرنا ہے کہ بچے کو کہنا ہے کہ ٹک کرے اس شیپ کو جس کا پیرالل سائز ہے پلس, اور جتنے بھی شیپس دی گئی ہیں ان کے ایجز, مطلب ہر شیپ کا کتنا ایج ہے اس کے بارے میں بچے نے لکھنا ہے اور آپ نے لکھوانا ہے ان سے. آن پیج نمبر 5 there is activity number 3. یہاں پہ آپ بچے سے کیا کروانا ہے, if a shape below has line of symmetry draw them. If a shape does not have any line of symmetry cross through it. اب بچے نے یہاں پہ کیا کرنا ہے کہ جس شیپ میں لائن آف سیمیٹری ہے اس میں لائن آف سیمیٹری ڈرا کر دینی ہے اور جانی ہے وہاں پہ اس کو کراس کر دینا ہے. آن پیج نمبر 6 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 4 رائٹ ان نمبرس. یہ آپ کو جو ہے کچھ جو نمبرس ہیں وہ ورڈز میں دیے گئے ہیں, ٹھیک ہے, ان ورڈز کو آپ نے نمبرز میں چینج کرنا ہے. اسی طرح پیج نمبر 6 اور پیج نمبر 7 جو ہے بچے فل کر رہے ہوں گے. آن پیج نمبر 8 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 5 رائٹ دا پلیس ویلیو آف دا بولڈ ڈیجٹ. یہاں پہ جو ہے ایک نمبر دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, یہاں پہ ایک ویلیو دی ہوئی ہے, اس میں ایک نمبر کو بولڈ کیا ہوا ہے. یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ یہاں پہ اس بولڈ نمبر کی کیا ویلیو ہے. آن پیج نمبر 9 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 6 کمپلیٹ دا اسٹیٹمنٹ. اب یہاں پہ اسٹیٹمنٹ ایک دی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ نے کیا لکھنا ہے, آپ نے اسٹیٹمنٹ کو اچھے سے پڑھنا ہے کہ وٹ کمز آفٹر, وٹ کمز بیفور اور ان بٹوین کیا آتے ہیں ان کے. اس طرح آپ نے دیکھتے ہوئے اس کو جو ہے کمپلیٹ کرنا ہے. اور اس کے بعد نیچے جو ہے نیومریٹر اور پروڈکٹ اور فریکشن بھی آئے گا, وہ اس طرح بچے جو سارا ہے اس کو کمپلیٹ کر رہے ہوں گے. آن پیج نمبر 10 دیر از ایکٹیویٹی نمبر 7. آپ نے یہاں پہ رائٹ دا پریڈیسیسر سکسیسر اینڈ دا فالوئنگ آف دا فالوئنگ نمبر. آپ نے یہاں پہ بچے نے جو ہے وہ نمبر آلریڈی گیون ہے,
तो आपके बच्चे ने क्या करना है, यहाँ पे सक्सेसर लिखना है और प्रीडिसेसर लिखना है यहाँ पे। और ऑन पेज नंबर 11 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 8। यहाँ पे बच्चे ने क्या करना है, फाइंड द सम्स। यहाँ पे कुछ एडिशन के सम्स हैं, उनको एडिशन के सम्स को कंप्लीट करना है। ऑन पेज नंबर 12 कंप्लीट द सम्स। यहाँ पे भी एडिशन के सम्स हैं, उसको कंप्लीट करना है। ऑन पेज नंबर 13 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 10। यहाँ पे बच्चे ने जो है सब्सट्रैक्शन के सम्स हैं, उनको कंप्लीट करना है। ऑन पेज नंबर 14 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 11 राइट द फ्रैक्शन फॉर द शेडेड फिगर्स एंड देन ऐड देम। यहाँ पे क्या करना है बच्चे ने कि शेडेड फिगर्स जो हैं उनको ऊपर लिखना है और जो टोटल है उनको नीचे लिखना है और उसको ऐड करते जाना है। ऑन पेज नंबर 15 सर्कल द पिक्चर दैट इज़ डिफरेंट। अब यहाँ पे क्या करना है, एक रो है, रो के अंदर कुछ पिक्चर्स हैं और पिक्चर आपने देखना है जो ऑड है, जो सबसे डिफरेंट है, उसको सर्कल करवाते जाना है। ऑन पेज नंबर 16 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 13 फाइंड द डिफरेंस ऑफ द फॉलोइंग फ्रैक्शंस। यहाँ पर कुछ फ्रैक्शंस दी गई हैं, आपने इस में से डिफरेंस फाइंड आउट करवाना है, किस तरह उसको सब्सट्रैक्ट करते हुए। ऑन पेज नंबर 17 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 14 क्लासीफाई ईच ऑफ द फॉलोइंग एंगल्स बाय चूजिंग द करेक्ट आंसर। ये जो है कुछ एंगल्स दिए गए हैं, यहाँ पे बच्चे ने उनके बारे में करेक्ट जो आंसर है वो चूज़ करने। ऑन पेज नंबर 18 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 15 काउंट द नंबर ऑफ एक्यूट, एब्ट्यूट एंड राइट एंगल्स इन ईच शेप। ये कुछ शेप दी गई हैं, यहाँ पे आपने एक्यूट, एब्ट्यूज और राइट एंगल्स जो हैं वो बताने हैं। ऑन पेज नंबर 19 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 16 वर्क आउट द पैरामीटर। यहाँ पे जो है वर्क आउट द पैरामीटर ऑफ द फॉलोइंग रेक्टेंगल्स। यहाँ पे यहाँ पे बच्चे ने क्या करना है कि पैरामीटर जो है वो फाइंड आउट करना है शेप्स का। इसी के साथ हमारा मैथ्स का जो है वो समर पैक ख़त्म हो जाएगा। फिर हम मूव करते हैं साइंस की तरफ। साइंस का समर पैक जो है वो हमारा पेज नंबर 20 से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे एक्टिविटी नंबर 1 है। यहाँ पे आपने क्या करना है, फाइंड समथिंग दैट इज़ वाटर प्रूफ। यहाँ पे मतलब कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, आपने उनको देखते हुए जो मतलब सूटेबल आंसर है वो बच्चे ने यहाँ पे लिख देना है। ऑन पेज नंबर 21 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 2 फोर्सेस एंड मैग्नेट्स। यहाँ पे बच्चे ने क्या करना है, कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उनको देखते हुए उसके मुताबिक आंसर करते जाना है। सबसे पहले नेम द पीस ऑफ इक्विपमेंट दैट टेल्स यू वेयर नॉर्थ इज़। तो बच्चे ने ऐसा इक्विपमेंट लिखना है जो कि हमें बता सकता है कि नॉर्थ किस साइड पे है। सर्कल द ऑब्जेक्ट इन रेड इफ़ इट्स मैग्नेट एंड इन ब्लू इफ़ इट्स नॉन मैग्नेटिक। कि बच्चे ने सर्कल करना है उस चीज़ को, रेड करना है जो कि मैग्नेटिक है और रेड मैग्नेटिक, और ब्लू करना है जो कि नॉन मैग्नेटिक है। उसके बाद फिल इन द मिसिंग वर्ड्स। यहाँ पे बच्चे ने फिल करना है मिसिंग वर्ड्स को। टेक द पॉसिबल इफ़ेक्ट दैट फोर्स कैन हैव, फोर्स कैन मेक थिंग्स। अब यहाँ पे बच्चे ने इसको भी मद्देनज़र रखते हुए इसको फिल करना। लिस्ट 2 surfaces a car may struggle to move on due to not having enough friction। तो वो आप बच्चे ने कोई सी 2 सरफेसेस लिखनी है जहाँ पे फ्रिक्शन का मसला हो किसी कार को। एंड फोर्स एंड मैग्नेट्स अगेन ऑन पेज नंबर 22। फिर ये कुछ जो है दिए गए हैं, एक्टिविटीज़ दी गई हैं, ये बच्चे ने फिल करनी है। ऑन पेज नंबर 23 लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स। सर्कल द आइटम्स दैट आर लिविंग थिंग्स। ये कुछ पिक्चर्स हैं, इसके अंदर सर्कल करना है उन चीज़ों को दैट आर लिविंग। मेक अ लिस्ट ऑफ 10 लिविंग थिंग्स। 10 लिस्ट बनानी है। 10 जो है यहाँ पे बच्चे ने लिविंग थिंग्स लिखनी है एंड मेक अ लिस्ट ऑफ 10 नॉन लिविंग थिंग। इसी तरह ये कुछ ब्लैंक्स दी गई हैं आपको, इसके अंदर बच्चे ने नॉन लिविंग थिंग्स जो है उसको लिखना है। ऑन पेज नंबर 24 पार्ट्स ऑफ फ्लावर। लेबल करना है यहाँ पे पार्ट्स ऑफ फ्लावर को बच्चे ने। ऑन पेज नंबर 25 यहाँ पे इंसेक्ट्स जो हैं उनके पार्ट्स को बच्चे ने लेबल करना है और इसका जो वर्ड बैंक है वो साइड पे दिया गया है बच्चों को। ऑन पेज नंबर 26 एनिमल डिस्क्रिप्शन। डिस्क्राइब द crocodile appearance using adjectives or nouns।
अब यहाँ पे एक क्रोकोडाइल है, इसको आपने डिस्क्राइब करना है बाय यूजिंग एडजेक्टिव्स, नाउन और नाउन फ्रेजेस. और ऑन पेज नंबर 27, breathing and lungs labeling activity. Label the breathing and the lung system by choosing the correct label from the word bank. word bank दिया गया और इस तरह आपने इसको जो है लंग्स को, हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है उसको label करना है. On page number 8, on page number 28, there is activity number 8, which is valuing diversity. Find someone who. Each player has a sheet. Your teacher will set a time limit. Your goal is to fill your sheet up by finding someone in your class who can answer your questions. Each student can only appear once. Let's play find some who. ये जो है ये एक्टिविटी इस तरह से करनी है कि मतलब हम सारे जो हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट है. तो आपने कोई एक ऐसा स्टूडेंट लेना है या घर में किसी बहन भाई को ले लें, हम कुछ भी कर लें और उनसे पूछना है, मतलब उनको बुलाना है जो आपका आंसर, क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो. और इस तरह ये जो है सारा आप फिल करवा रहे होंगे. ऑन पेज नंबर 29 फूड चेन है. यूज़ दीज वर्ड्स टू कम्प्लीट द टेक्स्ट बिलो. नीचे कुछ टेक्स्ट दिया गया है और ऊपर जो है उसकी वर्ड बैंक है. आपने उस टेक्स्ट को देखते हुए जो ऊपर से वर्ड्स हैं उनको फिल करते जाना है. उसके बाद जो है कंप्लीट द फूड चेन. ये एक फूड चेन दी गई है, आपने फूड चेन जो है उसको कंप्लीट करना है और फिर मैच करना है एनिमल को उनके करेक्टरिस्टिक्स के साथ. और ऑन पेज नंबर 30 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 10, फूड ग्रुप्स फॉर अ हेल्थी डाइट. आप बच्चे ने यहाँ पे क्या करना है, चूज़ विच फूड्स टू ऐड टू द प्लेट टू क्रिएट अ हेल्थी ब्रेकफास्ट. यहाँ पे बच्चे ने एक हेल्थी ब्रेकफास्ट की प्लेट बनानी है. यहाँ पे बच्चा जो है अपनी मर्ज़ी से कुछ भी ड्रॉ कर रहा होगा. ऑन पेज नंबर 31 स्टेट ऑफ मैटर. यहाँ पे स्टेट ऑफ मैटर के बारे में एक्टिविटीज़ हैं, वो बच्चा फिल करेगा. Match the state of matter to the diagram that shows how their particles behave. यहाँ पे बताना है कि सॉलिड लिक्विड गैस के पार्टिकल्स जो हैं किस तरह बिहेव करते हैं, जो उनका बिहेवियर है उसके साथ मैच करते जाना है. नेक्स्ट टू ईच ऑब्जेक्ट राइट वेयर इट इज़ अ लिक्विड सॉलिड और गैस. ये कुछ जो है पिक्चर्स आपको दी गई हैं, ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं, आपने बताना है वेदर दे आर सॉलिड लिक्विड और गैस. और फिर इस तरह से कुछ ट्रू फॉल्स हैं वो बच्चा करेगा. or some materials can change state when heated or cooled. Draw a line from the change of state to either the word heat or word cooling. अब यहाँ पे कुछ ऐसी मतलब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अपनी स्टेट ऑफ मैटर है उसको चेंज कर लेती हैं, या उनको जब गर्म किया जाता है या उनको जब कूल किया जाता है तो अपनी स्टेट चेंज कर लेती हैं. इस तरह आपने इनको मैच करना है कि उनकी स्टेट जो है वो किस तरह से चेंज होती हैं, ठीक है. और उसके बाद फिर आपने मिसिंग जो वर्ड्स हैं वो उसको लगा के सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है. फिल इन द ब्लैंक करना है आपने. ओके, ऑन पेज नंबर 32 देयर इज़ फिर अगेन जो है स्टेट ऑफ मैटर्स को लेके हमारे पास है. फिल इन द मिसिंग लेटर्स टू कंप्लीट द वर्ड्स. आप कुछ हाफ आपको वर्ड्स दिए गए होंगे, आपने उसके अंदर हाफ वर्ड खुद लगा के तो उसको एक वर्ड बना के तो फिल इन द ब्लैंक को जो है करना है. और गिव एन एग्जाम्पल ऑफ व्हेन यू माइट सी एवेपोरेशन. अब आपने एग्जाम्पल देनी है कि आप कब एवेपोरेशन देख सकते हैं. राइट ट्रू और फॉल्स नेक्स्ट टू दीज सेंटेंसेस. ट्रू और फॉल्स करनी है बच्चे ने. गिव एन एग्जाम्पल ऑफ अ मटेरियल दैट कैन चेंज स्टेट एंड देन चेंज बैक टू इट्स नॉर्मल स्टेट. यहाँ पे आपने एक एग्जांपल देनी है कि जब कोई वो कौन सा मैटर है जो अपनी एक बार स्टेट चेंज कर सकता है और फिर दोबारा उस स्टेट को भी चेंज कर सकता है, बैक हो सकता है अपनी ओरिजिनल स्टेट पे. ऐड द लेबल्स टू द डायग्राम ऑफ द वाटर साइकिल. तो वाटर साइकिल दिया गया, उसके साथ आपको वर्ड बैंक भी दिया गया, आपने उसके साथ जो है वो करेक्ट लेबल जो है वो करना है उसको. There is now page number 33 activity number 12 energy from the sun. ये कुछ आपको उसके बारे में energy from the sun के बारे में बताया गया है. after that आपने क्या करना है, in an energy chain the arrow indicate the direction in which the energy is transferred from one part of the chain to the next. तो complete the following energy chain by writing words in the word block.
in the correct place in energy chain. You must also add a matching image in each block. अब आपने क्या करना है यहाँ पे कि ये आपको कुछ वर्ड बैंक दिया गया है, ठीक है, सॉरी, आपने यहाँ पे, हाँ जी, यहाँ पे आपको एक वर्ड बैंक दिया गया है, आपने उसको देखते हुए, उसको मद्देनज़र रखते हुए फूड जो हमारी एनर्जी चेन है उसको यहाँ पे लिखना है, और उसके साथ ही साथ आपने पिक्चर्स जो हैं वो भी ऐड करनी है यहाँ पे. ऑन पेज नंबर 34 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 13 टाइप्स ऑफ एनर्जी. तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ एनर्जी के बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन है पहले, उसके बाद जो हमने एक्टिविटी करनी है वो क्या है. टेक अ लुक एट द फॉलोइंग पिक्चर्स, विच काइंड ऑफ एनर्जी आर दे शोइंग. अब जो है ये कुछ जो है पिक्चर शो की हुई हैं, यहाँ पे आपने उनको बताना है कि कौन सी टाइप ऑफ एनर्जी हैं. ऑन पेज नंबर 35 रीन्यूएबल एनर्जी, सर्कल द रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज. अब यहाँ पे आपने देखना है कौन सी रीन्यूएबल हैं, तो उनको जो है सर्कल करते जाना है या टिक करते जाना है. ऑन पेज नंबर 36 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 15 साउंड. The sentence below contain facts about sound. Fill in the blanks. To complete the sentences, use the words in the word bank at the bottom of the page to help you. यहाँ पे आपने जो है क्या करना है, जो वर्ड बैंक में दिए गए हैं वर्ड्स, उनकी हेल्प से इनको फिल करते जाना है ब्लैंक्स को. ऑन पेज नंबर 37 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 16 इलेक्ट्रिक सर्किट्स. और इलेक्ट्रिक सर्किट्स की कुछ दी गई हैं आपको. ऑन उसके बाद जो है लेबल द इलेक्ट्रिक सर्किट बिलो, यहाँ पे लेबल करना है आपने इलेक्ट्रिक सर्किट को. ऑन पेज नंबर 38 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 17 विच इज़ फोर्सेस एंड मोशन. आंसर द क्वेश्चंस अबाउट ईच सिनेरियो शोन बिलो. आपने कुछ आपको सिनेरियोज दिए गए हैं, उनके आंसर्स लिखने हैं. आफ्टर दैट टिक वन बॉक्स इन ईच रो ऑफ द टेबल to show if the forces in each scenario are balanced or unbalanced. अब आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, आपने देखना है either they are balanced or not, तो आपने उनको टिक और क्रॉस करते जाना है. ऑन पेज नंबर 39 there is 17 activity part 3. Circle one word in each box to complete the sentences below. अब जो है सर्कल करना है आपने, कुछ पार्ट्स सर्कल करना है सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए. तो बॉक्स के अंदर आपको 2 ऑप्शंस हैं, आपको जो करेक्ट ऑप्शन लगता है आपने उसको सर्कल कर देना है. द नेक्स्ट इज़ टिक वन बॉक्स इन ईच रो ऑफ द टेबल, डिस्क्राइब द मोशन ऑफ ईच व्हीकल. अब आपने देखना है कि जो है कौन टेबल के ऊपर देखना है कि किस तरह की जो है वो स्पीड जो है वो शो कर रहा है या मोशन जो है वो शो कर रहा है. तो उस मोशन के आगे आपने टिक लगा देना है. नेम 2 फोर्सेस रिप्रेजेंटेड बाय द फोर्स एरो इन द पिक्चर. तो आपने इनमें से फिर कोई सी 2 जो फोर्सेस हैं उनके बारे में लिख देना है. ऑन पेज नंबर 40 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 18 अर्थ डे चेंज एंड इन्वेंशन. अब सबसे पहले तो ये कुछ उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है. आफ्टर दैट What invention are you going to improve? Write your answer below. आप बताएं कि आप कौन सी इन्वेंशन को इम्प्रूव करेंगे. उसके बाद next what you need to change in the invention to reduce its impact on earth. तो अब आपने बताना है कि जो आप जिस इन्वेंशन को थोड़ा इम्प्रूव करना चाहते हैं उसके बारे में आप बताएंगे कि आप उसके अंदर कौन सी चेंजिंग मतलब क्या चीज़ चेंज करेंगे उसका इम्पैक्ट अर्थ से कम करने के लिए. ऑन पेज नंबर 41 देयर इज़ एन एक्टिविटी नंबर 19 क्लाइमेट चेंज वोकेबलरी एक्टिविटी. तो अब यहाँ पे आपने क्लाइमेट चेंज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है आपसे, आपने उसको करना है. ग्रीन हाउस गैसेज, क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, फ्लडिंग. तो इसके बारे में आपने लिखते जाना है. चूज़ द करेक्ट डेफिनेशन एंड राइट देम इन द करेक्ट बॉक्सेस. यहाँ से आपने क्या करना है कि डेफिनेशन को आपने देखना है जोन सी आपको सूटेबल लगती है ऊपर जिसके बारे में आपने उसके बारे में लिखते जाना है. ऑन पेज नंबर 42 द सोलर सिस्टम एक्टिविटी नंबर 20 यूज़ अ वर्ड बैंक प्रोवाइडेड टू लेबल द पार्ट्स ऑफ द सोलर सिस्टम. अब वर्ड बैंक आपको दिया गया, आपने देखना है और
लेबल करते जाना है सोलर सिस्टम को. आफ्टर दैट आपने फिलिंग द ब्लैंक को फिल करना है और उसके बाद चूज़ अ प्लैनेट टू रिसर्च. अब आपने एक प्लैनेट चूज़ करना है, उस पर रिसर्च करनी है और उसके बारे में सारा कुछ बताना है. और इसी के साथ हमारा मैथमेटिक्स और साइंस का भी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और हम मूव करेंगे अपने नेक्स्ट हॉलीडे पैक. Moving on the next holiday pack, which is Robotics AI STEM PBL. Starting from the page number 3, there is information given for the next activity. Starting from the page number 4, activity number 1, find bug by encircling the correct command and debug it by right answer. तो यहाँ पे बच्चे ने क्या करना है कि सर्कल करना है, बग फाइंड करना है सर्कल करते हुए और उसके साथ फिर जो है उसको डीबग भी करना है. ऑन एक्टिविटी नंबर 2, फाइंड बग बाय एनसर्कलिंग द करेक्ट कमांड एंड डीबग इट बाय राइट आंसर. तो ये जो है बच्चे ने इस एक्टिविटी को करना है. ऑन पेज नंबर 5 देयर इज एक्टिविटी नंबर 3 विच इज़ फाइंड द बग एनसर्कलिंग द करेक्ट कमांड एंड डीबग इट बाय द आंसर. फाइंड करना है बग को सर्कल करते हुए इनकरेक्ट कमांड को और आफ्टर दैट उसको राइट मतलब जो डीबग भी करना है राइट आंसर के साथ. और इसी तरह जो है ये इस एक्टिविटी बच्चा कर रहा होगा. ऑन पेज नंबर 6, रोबोट्स एंड बैटरीज. फिर उसके बारे में रोबोट्स और बैटरीज के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है. और on page number 7 there is activity number 5, identify and write the type of flow in the blanks. अब आपने देखना है इस सर्किट को देखना है और आपने बताना है कि किस टाइप का फ्लो जो है वो इस सर्किट के अंदर है. तो वो जो है बच्चा उसको लिख देगा. ऑन the next activity which is draw the flow of current by using arrows. अब यहाँ पे बच्चे ने क्या करना है, देखना है कि बैटरी का करंट किस साइड पे फ्लो कर रहा है और उस साइड पे एरोज लगाते जाने हैं. ऑन पेज नंबर 8 देयर इज़ एक्टिविटी डू सेल्फ रिसर्च एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. बच्चे ने जो है वो देखना है, सेल्फ रिसर्च करनी है और आंसर करना है इन क्वेश्चंस को. ऑन पेज नंबर 9, स्क्रैच ब्लॉक्स. फर्स्ट वॉच द स्क्रैच इंट्रोडक्शन वीडियो बाय यूजिंग QR कोड. ये कुछ एक QR कोड जो है वो दिया गया है, इसको बच्चे ने स्कैन करना है और इसका आंसर मतलब इस वीडियो को जो है वो देखना है और फिर जो है इसके ज़रिए इस जो एक्टिविटी है उसको सॉल्व करना है. ऑन पेज नंबर 10, ड्रॉ लाइन्स टू कनेक्ट द फंक्शन विद द करेक्ट ब्लॉक्स. अब यहाँ पे क्या करना है, बच्चे ने करेक्ट ब्लॉक के फंक्शन को जो है एक दूसरे से मैच करना है. ऑन पेज नंबर 11 यहाँ से साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथ्स वगैरह का जो है हमारा समर पैक स्टार्ट हो रहा है. यहाँ पे एक्टिविटी नंबर 1 है बैलेंस स्कल्पचर. यहाँ पे आपको जो है रिक्वायर्ड आइटम्स बताई गई हैं, व्हाट टू डू बताया गया है. अब व्हाट टू डू जब आप करेंगे ना उसके बाद ऑब्जर्वेशंस आपने लिखनी है, जो रिजल्ट्स आए हैं ना जो आपने ऑब्जर्व किया उसको करने के बाद, तो वो जो है वो आपने आंसर्स यहाँ पे लिखने हैं. ऑन पेज नंबर 13 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 2 विच इज़ मार्शमेलो फन एक्टिविटी. यहाँ पे आपने मार्शमेलो फन एक्टिविटी जो है उसके बारे में सारा जो है वो लिखना है स्टेप बाय स्टेप. ऑन पेज नंबर 14 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 3 बैलेंस्ड डाइट. तो बैलेंस डाइट के बारे में आप एक्टिविटी कर रहे होंगे. ऑन पेज नंबर 15 देयर इज़ एक्टिविटी नंबर 4 क्रिएट साउंड विद योर हारमोनिका. तो जो है वो सारी आपको रिक्वायर्ड आइटम्स बताई हैं, व्हाट टू डू बताया है, हाउ इट वर्क्स बताया है. तो आपने ऑब्जर्वेशन यानी जो रिजल्ट्स हैं वो आपने खुद लिखने हैं. इन द अबव गिवन स्टेम एक्टिविटी आइडेंटिफाई व्हाट इज़ साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग एंड मैथमेटिक्स. तो जो आपको ये दी गई है एक्टिविटी उसके अंदर से आपने बताना है कि साइंस क्या थी, टेक्नोलॉजी क्या थी, इंजीनियरिंग क्या थी, मैथमेटिक्स क्या थी. इसी के साथ हमारा जो है वो हॉलीडे पैक इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा और हम जो है अब आप अपनी समर हॉलीडेज़ जो हैं उसको एंजॉय कर सकते हैं. हैप्पी वेकेशंस. अल्लाह हाफ़िज़. Moving on the next holiday pack which is computer science and starting from the page number 3. इसमें फर्स्ट पे आपने क्या करवाना है बच्चे से, दे हैव टू आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. क्वेश्चन देखने हैं
اور ان کے آنسر کرنے ہیں آن پیج نمبر 4. آلسو یہاں پہ بھی آنسر کوشچنس ہیں آن پیج نمبر 5. سالو دس ایکٹیویٹی بائی پروسیسنگ دا گیون ڈیٹا ان پٹ انٹو یوزفل انفارمیشن آؤٹ پٹ. اس کو دیکھتے ہوئے یہ مطلب ان پٹ اور آؤٹ پٹ کے لحاظ سے ایکٹیویٹی پٹ کرنی ہے اور فلنگ دا بلینکس کرنے ہیں. آن پیج نمبر 6 دیر از ملٹیپل چوائس کوشچنس. یہاں پہ آپ نے 3 جو ہیں وہ آپ کو آپشنس دیے گئے ہیں. آپ نے مطلب اسٹیٹمنٹ کو پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ کون سا کریکٹ آنسر ہے, پھر میچ کرنا ہے, میچ دا فالوئنگ, اور دیکھنا ہے ماؤس کے ساتھ جو اس کی اسٹیٹمنٹ ٹرو ہے اس کے ساتھ آپ نے اس کو میچ کرتے جانا ہے. آن پیج نمبر 7 یہاں پہ کچھ آپ کو انفارمیشنس دی گئی ہیں, ٹھیک ہے. On page number 8, identify the icons and write down their names by using given word bank. اب آپ کو ورڈ بینک دیا گیا, آپ نے پکچر کو دیکھنا ہے اور بتانا ہے کہ یہ کون سی آئکنس ہیں, ٹھیک ہے. On page number 9 there is activity which is work with a friend and create a PowerPoint presentation about your hobbies outside school. It could be swimming, dancing, playing a musical instrument, baking, reading, whatever you like to do. یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, بچہ کیا کرے گا, اپنے فرینڈ کے ساتھ مل کے اپنی ہابیز کے بارے میں کیا کرنا ہے, ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن بنانی ہے. وہ کوئی بھی آپ کا پسندیدہ کام ہو سکتا ہے, ہابی ہو سکتی ہے. آن پیج نمبر 10 دیر از ایکٹیویٹی وچ از what did you do this morning before you arrived at school? Look at the activity below and circle the ones you performed. اب آپ نے دیکھنا ہے اور سرکل کرنا ہے کہ آپ نے کیا کیا کیا. Now write them down in the order you did them. اب یہاں پہ آپ نے ایک آرڈر کے اندر کہ جس ترتیب سے آپ نے وہ کام کیا تھا اس ترتیب کے اندر اس کو لکھنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ہے کمپیوٹر سائنس کا کام جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور ہم موو کر جائیں گے اپنے اسلامیات کے ہالیڈے پیک کی طرف. اور یہاں پہ پیج نمبر 11 کے اوپر زبانی کام ہے ہمارا. سورۃ الماعون, سورۃ کوثر, سورہ لہب, سورہ کافرون جو ہے بچے نے حفظ کرنی ہے. باوضو رہنے کی کوشش کرنی ہے, نماز کی پابندی کرنی ہے, اور تسبیحات جو ہیں ان کا ترجمہ یاد کرنا ہے, ٹھیک ہے. سبحان ربی العظیم جو ہے اس کا بچے نے ترجمہ یاد کرنا ہے. اور اور اس کے بعد قوما, رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد کی تسبیح, اور سجدہ, یہ جو ہے ان کی تسبیحات جو ہے ان کو ترجمہ بھی یاد کرنا ہے, ٹھیک ہے. صفحہ نمبر 12 دعائیں ہیں کچھ. سونے سے پہلے کی دعا, سو کر اٹھنے کے بعد کی دعا, بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا, بیت الخلاء سے باہر آنے کی دعا. یہ دعائیں جو ہیں وہ بچے نے یاد کرنی ہے. پیج نمبر 14 پہ ہم دیکھتے ہیں درج ذیل ارکان اسلام کے نام لکھیں اور ہر رکن کے بارے میں ایک جملہ لکھیں کہ مسلمان ان ارکان کو کس طرح سے ادا کرتے ہیں. یہ کچھ جو ہیں ارکان دیے گئے ہیں, ان کے نام لکھنے اور بتانا ہے کہ اس کو کس طرح سے ادا کیا جاتا ہے. صفحہ نمبر 15 کے اوپر اللہ تعالیٰ کہ اپنے بندوں پر کیا حقوق ہیں تحریر کریں. یہاں پہ جو ہیں بچے سے آپ لکھوائیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے اپنے بندوں پہ کیا کیا حقوق ہیں, اللہ کے حقوق لکھنے ہیں, ٹھیک ہے. آن پیج نمبر 16 یہاں پہ 4 مشہور آسمانی کتابوں کے نام لکھنے. آسمانی جو ہیں وہ جو نازل شدہ کتابیں ہیں ان کے نام لکھنے ہیں, اور اس کے بعد 4 مشہور فرشتوں کے نام لکھنے ہیں اور ان کی ذمہ داریاں لکھنی ہیں. پیج نمبر 17 کے اوپر نزول وحی کے حوالے سے درج ذیل سوالات کے جوابات لکھنے ہیں. یہ کچھ سوالات دیے گئے ہیں, آپ بچے نے اس کے جوابات لکھنے ہیں. صفحہ نمبر 18 کے اوپر عہد نبوی میں قرآن مجید کن چیزوں پر لکھا گیا. اساتذہ کرام والدین کی مدد سے جواب معلوم کر کے کوئی سے 5 ذرائع کے نام لکھیں کہ عہد نبوی میں جو ہے قرآن مجید کن کن چیزوں پر لکھا گیا تھا. تو وہ جو ہے وہ بچہ جو ہے وہ لکھے گا. اور نبی اکرم خاتم نبیین پر ایمان لانے والے پہلے 4 مسلمان کون تھے. رسول اللہ, آپ نے ایسے بچے کو کہنا ہے کہ ایسے 4 جو ہیں وہ مسلمانوں کے نام لکھنے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا تھا. پیج نمبر 19 کے اوپر اگر ہم دیکھتے ہیں
درسی کتاب کی مدد سے دیے گئے سوالوں کے جواب جو ہیں وہ تحریر کرنے ہیں۔ تو یہاں پہ کچھ سوالات ہیں، ان کے جوابات دیتے ہیں کہ فرشتے کون تھے، تعارف بیان کریں، قرآن مجید کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، اعتکاف اور شب قدر کی اہمیت، مطلب ان جو ہیں ان سوالات کے جو ہے وہ آپ نے جواب دینے ہیں۔ اسی طرح پیج نمبر 20 کے اوپر بھی تلاوت قرآن مجید کے 5 آداب تحریر کرنے ہیں، اور شب ابی طالب میں حضرت ابو طالب کے کردار کی وضاحت، یہ سارے جو ہیں سوالات کے جوابات پیج نمبر 21 کے اوپر بھی ہیں، وہ بھی آپ نے لکھنے ہیں۔ پھر پیج نمبر 22 کے اوپر بھی کچھ سوالات کے جواب ہیں، وہ آپ نے لکھنے ہیں۔ اور اسی طرح پھر جو ہے نمازوں کے نام اور اوقات لکھیں، نیز نماز کی عادت ڈالنے کے لیے نماز پڑھیں اور متعلقہ نماز کالم میں نشان لگائیں۔ اسی طرح ہفتہ وار چارٹ مکمل کریں کہ بچے کو آپ نے انکریج کرنا ہے کہ وہ نماز کو قائم کرے، نماز کی پابندی کرے، اور اس طرح ایک کالم دیا گیا ہے ہفتہ وار، اس کو کمپلیٹ کرے پیج نمبر 23 کے اوپر۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے اپنے معاشرتی علوم کے سمر پیک جو ہے اس کی طرف موو کر جائیں گے، وچ از اسٹارٹنگ فرام دا پیج نمبر 24۔ اور یہاں پہ کیا کرنا ہے، آن لائن ڈیجیٹل سیفٹی کی اچھی عادات پر عمل کرنا۔ تو یہاں پہ کچھ جو ہے آپ آن لائن کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے، اپنی اور دوسروں کی حفاظت کرنے کے لیے کچھ طریقے ہیں۔ تصویروں اور الفاظ کی صحیح کالم میں ترتیب دیں، غیر محفوظ ڈیجیٹل رویہ اور محفوظ ڈیجیٹل رویہ، کچھ محفوظ اور غیر محفوظ جو ڈیجیٹل رویے ہیں وہ آپ نے لکھنے ہیں۔ پیج نمبر 25 کے اوپر آپ کو کچھ انفارمیشن دی گئی ہیں، وہ آپ نے اچھے سے دیکھنی ہے۔ آن پیج نمبر 26 تنوع کا جشن منانا۔ ہمارے اسکول میں دنیا بھر سے بچے ہیں، نیچے دیے گئے خانوں میں ممالک کے نام لکھیں، کہ ممالک کے نام لکھنے ہیں جہاں جہاں سے بچے آپ کے اسکول میں پڑھتے ہیں، بچے کہاں سے آتے ہیں یہ دکھانے کے لیے ہر ملک میں رنگ بھرے، اور آپ کو میپ دیا گیا، یہاں پہ آپ نے جو اوپر نام لکھے ہیں انہی ممالک میں رنگ بھرنے ہیں۔ ملک میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں، کیا آپ اس ملک کے بارے میں کچھ جانتے ہیں، اور آپ نے جو اپنے کچھ ملکوں کے نام لکھے ہیں ان کے بارے میں بتانا ہے کہ وہ جو ملک ہیں وہ جو ملک ہے آپ اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں۔ جھنڈا بنائیں، آپ اس ملک میں ہیلو کیسے کہتے ہیں، تو یہ سارا کچھ آپ نے انفارمیشن جو ہے دینی ہے۔ پیج نمبر 27 کے پاس ثقافت کا موازنہ، اپنے ملک اور دوسرے ملک میں ثقافت کا موازنہ اور اس کے برعکس کرنے کے لیے انٹرنیٹ یا غیر افسانوی کتابوں کا استعمال کریں۔ تو آپ نے اپنے ملک اور دوسرے ملک کے درمیان نا ایک کمپیریزن کرنا ہے کہ آپ کے ملک کی ثقافت کا موازنہ دوسرے ملک کی ثقافت کے ساتھ ہے، تو وہ اس کے بارے میں آپ نے جو ہے وہ انفارمیشن دینی ہے۔ آن پیج نمبر 28 انتخابی نتیجہ، اور اسی طرح آپ نے جو ہے الیکشن ہو چکے ہیں، اب نتائج کے اطلاع دینا آپ کا کام ہے۔ انتخابی نتائج کی اطلاع دینے کے لیے نیچے دی گئی ہدایات پر عمل کریں، اور یہ ہدایت پر عمل کرتے ہوئے جو ہے وہ آپ نے کچھ اس طرح اس کو انفارمیشن کو فل کرنا ہے اور اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ آن پیج نمبر 29 ہر امیدوار اور ایک مسئلہ پر اس کا موقف، اور امیدوار اور مسئلہ پر موقف جو ہے وہ لکھنا ہے۔ انتخابی نتائج کتنے ووٹوں سے، تو وہ سارا کچھ جو ہے وہ آپ نے بیان کر رہے ہونا ہے۔ پیج نمبر 30 کے اوپر دنیا ایک گلوب سیارہ زمین کا ایک نمونہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بارے میں جو کچھ سوالات ہیں اس کے جواب دینے ہیں۔ اور موسم اور آب و ہوا کوئز، تو اس طرح یہ کچھ جو ہے سوالات دیا گیا ہیں ان کے بھی جوابات دینے ہیں۔ آن پیج نمبر 32 سوالات کے جواب ہیں۔ اگین دنیا کی آبادی، نیچے دیے گئے گراف کو دیکھیں جو تاریخ کے مختلف مقامات پر دنیا کی آبادی کو ٹریک کرتا ہے، مطلب یہ جو ہے گراف کو دیکھتے ہوئے یا کچھ مطلب گراف کو دیکھتے ہوئے یہ جو ہے آپ نے سارے آنسر دینے ہیں۔ آن پیج نمبر 34 اور 35 پہ دیکھیں ویب سائٹ کا موسم، تو درج ذیل معلومات کی تحقیق اور ریکارڈ کرنے کے لیے سرچ انجن اور قابل اعتماد ویب سائٹس کا استعمال کریں، اور جو ہے کچھ اس کو دیکھیں۔ اپنے ہفتے کی پیشن گوئی دیکھیں، آج کے لیے کیا موسم کی علامت ہے، کہ جس دن آپ اس ایکٹیویٹی کو کر رہے ہیں اس دن دیکھو کہ کیا مطلب پیش گوئی کر رہا ہے آپ کا ویب سائٹ، جو کہ آج کیا موسم ہونے والا ہے وہ موسم آپ نے ڈرا کرنا ہے، اور اس کے بارے میں جو ہے کچھ سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ آن پیج نمبر 36 اور 37
آپ کا ثقافتی ورثہ کیا ہے، تو آپ نے اس کے بارے میں جو ہے کچھ جوابات دینے ہیں، اور اسی طرح آپ نے نیکسٹ جو ہے وہ بھی سوالاتوں کے جواب جو ہیں وہ دینے ہیں آن پیج نمبر 38. سامان اور خدمات جو ہے اس کو آپ نے غور سے پڑھ لینا ہے. آن پیج نمبر 39 کیا یہ پروڈکٹ ہے یا سروس، تو آپ نے بتانا ہے، ان کو غور سے پڑھنا ہے اور بتانا ہے کہ یہ پروڈکٹ ہے یا سروس ہے. آن پیج نمبر 40 یہاں پہ بھی آپ نے دیکھنا ہے موازنہ اور اس کے برعکس نیچے دی گئی جدول